أغنياس كريمة. قصيدة سلامة حسن يا كريمة، قصيدة سلامة حسن يا كريمة، قصيدة سلامة حسن. ايه موضوع کوئی نہیں پڑھتا. قصيدة سلامة حسن داد ریسو. اگر میری محنت دی داد نہ دتی ارمان لگا سی جھنگ تو میں امید ہے کوئی نہیں دیکھو قصیدہ سنا شاید تو سارے پہلی دفعہ سن رہے ہو یہ شاید پہلے کوئی ایک ادا ذاکر پڑھ گیا ہو ہاں جی پہلی دفعہ سن رہے ہو میرے پاس لکھا ہے میں کوشش کرے نا میں کوشش کرے نا قصیدے تک خرج تے نہیں پہنچ رہے ہوئے حسن گیری تو نا چار ماہ دیاں جنا منصب امامت ملی ہے بیٹھے ہو کوئی تاریخ پڑھنا لے لالے بیٹھے ہو کوئی کتاب نا ریلیٹڈ بندے بیٹھے ہو کوئی میرے تے سوال کرنا لے میں پورا تعارف کرے سا اگر جھگ میں نے شیر نہیں سمجھتا پر دنیا دی کوئی طاقت نہیں سمجھ سکتی میرے پاس حسن عسکری دا محمد دی دھی دا میں تعارف پیا کرنا امام پلیز ساجی اور کرے میں تعارف کرے سا حسن عید کا لقب عسکری پتر مانگے ہے حجت خدا دے
حاجي هو ميرا حاجي يا خير